أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ناظرین و سامعین آج کا یہ وظیفہ بالخصوص پیرنٹس کے لیے ہے والدین جن کی اولاد بھٹک چکی ہے کہنا نہیں مانتی نمازوں کی کوئی پرواہ نہیں جھوٹ غیبت بے حیائی طرح طرح کے برے افعال میں گر چکی ہے ان کی اولاد کے لیے آج میں بہت ہی آسان ایک وظیفہ آپ کو بتانے لگا ہوں اس کا طریقہ کار اور اس کا جو وظیفہ ہے پڑھ کر بتاؤں گا لیکن ایک چھوٹی سی گزارش کرتا ہوں کہ اگر ابھی تک آپ نے میرے اس یوٹیوب چینل کو سبسکرائب نہیں کیا ہوا تو جلدی سبسکرائب کر کے بیل آئیکن کو دبا دیں تاکہ میری ہر آنے والی ویڈیو کی اپڈیٹ نوٹیفکیشن آپ تک سب سے پہلے بآسانی پہنچ سکے مزید حوصلہ افزائی کے لیے لائک بھی کریں اور اچھا سا پیارا سا کمنٹ بھی کریں اولاد کی نیک نامی کے لیے یا متین یا متین یا متین فضیلت جو شخص ہر نماز کے بعد یعنی فرضوں کے بعد بھی پڑھ سکتا ہے نماز کے بعد بھی پڑھ سکتا ہے سو مرتبہ اس اسم پاک کو پڑھے گا اس کی اولاد نیک ہو جائے گی انشاءاللہ بڑا آسان وظیفہ ہے کر کے دیکھیں انشاءاللہ فائدہ ہوگا امید کرتا ہوں کہ ویڈیو پسند آئی ہوگی لائک بھی کریں اچھا سا پیارا سا کمنٹ کریں ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں تب تک اللہ حافظ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ